آپ کو موسم کی دنیا خبر دے کے محکمہ موسمیات نے اگست میں زیادہ بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اگست میں زیادہ بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے۔ ترجمان موسمیات اختر محمود کا کہنا ہے کہ جولائی کے رواں ہفتے میں بارشیں نسبتاً کم ہیں، جس کی وجہ سے صبح پنجاب کے دریاؤں چناب، راوی اور ستلج میں دریاؤں کے سیلاب کے امکانات کم ہیں۔ اگست میں داخل ہونے والے سسٹم میں بارشیں زیادہ ہوں گی، جس کی وجہ سے نچلے سیلاب کا خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ محکمہ موسمیات میں اگست میں زیادہ بارشوں کی پیشگوئی کر دی ہے۔